ہمارے کاموں کے لیے یہ بہت بڑی سعادت کی بات ہے, خوشخبری ہے کہ دعوت اسلامی کے مدنی چینل کے نعت خواں آپ کے سامنے جلوہ فرما رہے ہیں. ہمیں اہل سنت کے ساتھ آپ نے ماشاءاللہ نعتیں پڑھتے دیکھا ہوگا. باب المدینہ کراچی, عالمی مدنی مرکز فیضان مدینہ کے امام صاحب خطیب صاحب. آئیے مدنی چینل پر تو نعتیں سنتے ہی ہیں, آج کاموں کے اندر بھی ان کے ساتھ مل کر انشاءاللہ عز و جل ہم نعتیں پڑھنے پڑھانے کی سعادت حاصل کریں گے. پڑھیں گے نا, صلو علی الحبیب. الحمد للہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی سید المرسلین. فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم, نیت المؤمن خیر من عملی, یعنی مسلمان کی نیت اس کے عمل سے بہتر ہے. اچھی نیت نہ ہو تو عمل کا ثواب نہیں ملتا, اس لیے میں نیت کرتا ہوں اللہ کی رضا ثواب آخرت کے لیے. انشاءاللہ کلام پڑھوں گا, آپ بھی اچھی اچھی نیتوں کے ساتھ مل کے شریک رہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کا نام اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے, آج کی اس مبارک رات کو ہم سب کے لیے ذریعہ نجات بنائے, اور اپنے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا سچا پکا عشق عطا فرمائے. مل کے با آواز بلند درود پاک ذوق شوق کے ساتھ پڑھیے, صلی علی نبینا, صلی علی نبینا, پڑھیے صلی علی نبینا, صلی علی محمد, پڑھیے صلی علی نبینا, صلی علی نبینا, پڑھیے صلی علی نبینا, صلی علی محمد. ہم بھی مدینے جائیں گے, آج نہیں تو کل سے جانا گے, کس کس نے جانا گے, کہیے ہم بھی مدینے جائیں گے, آج نہیں تو کل سے پیارے آقا ہمیں بلائیں گے, پیارے آقا ہمیں بلائیں گے, آج نہیں تو کل سے. پڑھیے صلی علی نبینا, صلی علی محمد, مدینے جائیں گے انشاءاللہ. آج ہم یہاں آقا کی ثنا خوانی کرتے ہیں, مدینے جائیں گے کیا کریں گے, گلیوں میں گھوم گھوم کر خاک مدینہ چوم کر, گلیوں میں گھوم گھوم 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 کر, خاک مدینہ چوم کر, نعت نبی سنائیں گے, آقا کو نعت نبی سنائیں گے. بس تھوڑے دنوں کی بات کیونکہ کس کس جانا, جس کو چاہا میٹھے مدینے کا اس کو مہمان کیا, جس پر نظر کرم فرمائی اس پر یہ احسان کیا, تو بنے گا جانے کہے گا آ کر کوئی دیوانہ, چلو دیوانے تمہیں مدینے, مدینے والے بلا لیں گے, پھر گلیوں میں گھوم گھوم کر خاک مدینہ
گئے گلیوں میں خاک مدینہ چوم کر نعت نبی سنائیں گے آقا کو نعت نبی سنائیں گے آج نہیں تو کل سگے پڑھیے صلی علی نبی نا صلی